दहशत गर्दी का नया खतरा अफगान सरजमीन से उठ रहा है। आलमी बरदरारी अफगान हुकूमत पर जिम्मेदारियों की अदायगी के लिए जोर डाले। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान के शहर अशकाबाद में आलमी अमन फोरम से खिताब। कहा, तनाज़ात का पुरअमन हल पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का बुनियादी सतून है। अमन, बाहमी एतमाद और मुश्तरका खुशहाली हमारी मंजिल है। नफरत और तनाज़ात ने दुनिया को तारीकी में धकेल रखा है। वकालमा और सफारतकारी ही तनाज़ात का हल का वाहिद रास्ता है। पाकिस्तान की हिमायत से गजा अमन मंसूबा मंजूर हुआ। मशरिक़ वुस्ता में जंगबंदी और इंसानी इमदाद की फराहमी जरूरी है। वज़ीर-ए-आज़म ने तरक्की याफ्ता टेक्नोलॉजीज तक मुनसिफाना रसाई को नागुज़ीर करार देते हुए कहा, मौसमियाती तब्दीलियों से दुनिया के कई ममालिक को खतरात दरपेश हैं। दुनिया को मुश्तरका ताउन अपनाना होगा। तिजारत ही नहीं, इंसानों और ख्यालात को जोड़ने वाले पुल तामीर करना जरूरी है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की अशकाबाद में आलमी रहनुमाओं से गैर रस्मी मुलाकातें, इलाकाई और आलमी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का तुर्कमानिस्तान में यादगार गैर जानिबदारी का दौरा। दीगर ममालिक के सरबराहान भी मौजूद थे। तमाम सरबराहान मुमलिकत ने यादगार पर फूल रखे, अकीदत और एहतराम का इजहार किया। खानेवाल के करीब मोटरवे M4 पर लाहौर से मुल्तान जाने वाली मुसाफिर बस ट्रेलर से टकरा गई, जिसके नतीजे में बस होस्टेस जाँ बहक और 14 मुसाफिर जख्मी हो गए। तर्जमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक हादसा ड्राइवर की गफलत और नींद के बायस पेश आया। हादसे में 4 मुसाफिर शदीद जख्मी जबकि 10 मामूली जख्मी हुए। रेस्क्यू और FW की मदद से जख्मियों को फौरी तौर पर DHQ अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। तर्जमान सैयद इमरान अहमद के मुताबिक सेक्टर कमांडर, DSP और मोटरवे पुलिस की टीमें मौका पर मौजूद हैं और इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। वाशिंगटन में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने व्हाइट हाउस में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि उन्होंने थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान जंग रुकवा दी। सदर ट्रंप के मुताबिक उन्होंने दुनिया में 8 जंगें रोकी हैं। रूस और यूक्रेन के दरमियान जंगबंदी के लिए भी काफी पेशरफ्त हो चुकी है। सदर ट्रंप ने बताया कि थाईलैंड और कंबोडिया के वज़ीर-ए-आज़म से अहम बातचीत हुई और दोनों ममालिक ने आज से जंगबंदी पर इत्तेफाक कर लिया। दोनों ममालिक बड़े तसादुम से बचने के लिए तैयार हैं। अमेरिका के साथ अपनी तिजारत जारी रखना चाहते हैं। फैज हमीद को सजा मुकाफात अमल है। जब लीगी रहनुमाओं को सजाएं हो रही थी, उस वक्त फैज हमीद सियाह और सफेद के मालिक थे। मुशीर वज़ीर-ए-आज़म राना सनाउल्लाह कहते हैं कि फैज हमीद की मंजूरी से सजाएं दी जाती थी, वो खुद चीजें देखते थे। बानी प्रोजेक्ट को लाने में बाजवा, फैज हमीद, साकिब निसार और दीगर रफ़क़ा शामिल थे। फैज हमीद लॉन्ग मार्च और 9 मई वाक़यात के डायरेक्टर थे। PTI इस्लामाबाद की तरफ नहीं आने दिया जाएगा। KP में गवर्नर राज तकर्री 2 अहम मामलात पर मुनहसर होगी। KP के हालात हसास फैसले कौमी सलामती के मुताबिक होंगे। जो चीजें राज होती हैं वो राज रहती हैं। मियां साहब जानते हैं कि कौन क्या कहता था। दहशत गर्दी से मुतालिक हुकूमत और फौज की पॉलिसी में रुकावट बर्दाश्त नहीं की जाएगी। फैज हमीद शवाहिद के साथ बानी PTI के खिलाफ गवाही देने जा रहे हैं। फैसल वाडा कहते हैं फैज हमीद इसके लिए गवाही देंगे कि अगले केस में सजा ना हो। बानी को रोकता रहा, ऐसी जगह न जाएं जहां से वापसी का रास्ता ना हो। मैं अपनी हर कही बात की जिम्मेदारी लेता हूं। मैंने फैज हमीद के साथ उस वक्त जंग लड़ी जब वो वर्दी में था। फैज हमीद की गवाही के बाद बानी के खिलाफ शिकंजा और तंग होगा। फैज हमीद को रेड लाइंस क्रॉस करने पर सजा हुई। फैज हमीद सजा कहां गुजारेंगे, इसका फैसला उनका अदारा करेगा। तलाल चौधरी कहते हैं कि इदारे खुद एहतसाबी कर रहे हैं। अदलिया और सियासी जमातों का भी करनी चाहिए। भारत से मदद लेना, भारतीय एजेंडे आगे बढ़ाना, क्या ये कोई सियासी जमात कर सकती है? जिन्होंने पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया, उनका एहतसाब क्यों न हो? बानी PTI के बहुत सारे फैसले फैज हमीद के मशवरे पर थे। बैरिस्टर अकील ने कहा कि बानी PTI और फैज हमीद का गठजोड़ खुलकर सामने आ चुका। बानी मुश्किलात में मजीद इजाफा होगा। जेल मुंतकली रूटीन का मामला होता है। सिक्योरिटी सूरत हाल को देखते हुए अडियाला के बाहर जरूरी इक़दाम लिया जाएगा। बानी PTI को जेल मुंतकली का भी कोई हतमी फैसला नहीं हुआ। हम अपने इदारों को कमजोर नहीं करना चाहते। रहनुमा PTI असद कैसर कहते हैं इक़्तिदार में बैठे लोग बानी PTI का मुकाबला नहीं कर सकते और ना ही अवाम में जा सकते हैं। इक़्तिदार पर काबिज लोग चाहते हैं कि PTI को इदारों से लड़ाया जाए। तहरीक इंसाफ को तोड़ने के लिए तमाम हरबे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। हम आइन और कानून में रहते हुए अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। असद कैसर ने एतराफ़ किया कि हमारा जनरल बाजवा से तौसीह देने का फैसला गलत था। बानी PTI को कहीं मुंतकिल किया गया तो वो खमियाजा भुगतना पड़ेगा जो उनकी सोच से बाहर होगा।
SIFC مراعات تجویز نہیں کرے گی، ترقیاتی اسکیموں میں کمی لائی جائے گی۔ IMF نے حکومت کو نئے اسپیشل اکنامک زون بنانے سے روک دیا۔ پاکستان نے قرض پروگرام کے لیے توانائی، مالیاتی اور سماجی شعبے سے متعلق 23 شرائط مان لی۔ اسٹیٹ بینک کوئی نئی قرض اسکیم متعارف نہیں کروائے گا۔ کرنسی کے قدر کو لچکدار رکھا جائے گا۔ شرائط میں کھاد اور کیڑے مار ادویات پر ایکسائز ڈیوٹی میں 5% اضافہ۔ اعلیٰ قیمت والی میٹھی اشیاء پر ایکسائز ڈیوٹی لگانا، منتخب اشیاء کو معیاری شرح پر منتقل کر کے سیلز ٹیکس 18% تک بڑھانا شامل۔ تمام صوبوں کا بجلی اور گیس پر کوئی نئی سبسڈی نہ دینے سے اتفاق۔ نئے RLNG کے لیے اضافی بیرونی معاہدوں پر پابندی۔ آگرہ کو 40 روز کے اندر ٹیرف کے تعین کی ایڈوائس دی جائے گی۔ سرمایہ کاری پر مالی مناعات سے بھی روک دیا گیا۔ فیول سبسڈی دی جائے گی، نہ ہی کراس سبسڈی اسکیم کا اجرا کیا جائے گا۔ گندم کی امدادی قیمت مقرر نہیں ہوگی۔ حکومت کی IMF کو شوگر سیکٹر کو مکمل طور پر ریگولیشن سے آزاد کرنے کی یقین دہانی۔ بجلی کے شعبے میں ٹیرف ایڈجسٹمنٹ جاری، سسٹم کے نقصانات کو کم کیا اور لاگت میں کٹوتی کی جائے گی۔ چاروں صوبے ہم آہنگ سیلز ٹیکس نظام لاگو کریں گے۔ ملک گیر پوائنٹ آف سیل نظام اگلے سال تک مکمل ہوگا۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کو NFC ایوارڈ کے تحت فنڈز ملنے چاہیے۔ فضا اچھی ہے، نتیجہ بھی اچھا آنا چاہیے۔ نون لیگ کے سربراہ نواز شریف کے آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کے پارٹی رہنماؤں سے خطاب۔ چاہتے ہیں مسلم لیگ نون گلگت میں کامیابی حاصل کرے۔ پارٹی اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا۔ پارٹی میں اندرونی لڑائیوں کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میرٹ ہمارا نصب العین ہے، پرانے ساتھیوں کو میرٹ پر ٹکٹ دیا جائے۔ شہباز شریف سے کہوں گا آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان NFC کے تحت فنڈز دیے جائیں۔ گلگت بلتستان میں عام انتخابات 24 جنوری کو ہوں گے۔ صدر مملکت کا آئین گلگت بلتستان آرڈر 2018 اور الیکشن ایکٹ 2017 کے تحت اعلان۔ تمام متعلقہ اداروں کو انتخابی تیاریوں کی ہدایات جاری۔ تمام سیاسی جماعتیں اپنے دائرہ کار میں رہ کر سیاست کریں۔ ملکی سالمیت کے خلاف چلنے والوں کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نمٹا جائے گا۔ بلاول بھٹو زرداری کا گورنر ہاؤس لاہور میں پارلیمنٹرین، سیکرٹ ہولڈر، صحافیوں، کاروباری شخصیات، طلباء یونین اور وکلاء برادری سمیت پارٹی ورکر سے ملاقاتوں میں اظہار خیال۔ کہا پیپلز پارٹی سیاسی جماعت ہے جس نے عوامی خدمت کا بیڑا اٹھا رکھا ہے۔ میں خود پنجاب کی گلی گلی، محلے محلے جا کر لوگوں کے مسائل حل کرنے کی کوشش کروں گا۔ پیپلز پارٹی کے ورکرز اپنے آپ کو تنہا نہ سمجھیں۔ اب پنجاب کی عوام سے ملاقاتوں کا سلسلہ رکنے والا نہیں۔ PTI نے سیاسی کمیٹی کی اثر نو تشکیل نوٹیفیکیشن جاری۔ بانی نے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کو نئی سیاسی کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کی تھی۔ کمیٹی میں 23 اہم رہنماؤں کو شامل کیا گیا۔ چیئرمین PTI گوہر علی خان، سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ۔ سیاسی کمیٹی پارٹی کا اعلیٰ ترین فیصلہ ساز فورم ہوگا۔ پارلیمانی پارٹیوں کے لیے پالیسیاں بھی کمیٹی مرتب کرے گی۔ پاکستان اور بائنانس کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ وزارت خزانہ اور بائنانس انویسٹمنٹ کمپنی کے درمیان MOU پر دستخط۔ اعلامیے کے مطابق MOUs پر وزیر خزانہ اور ایگزیب اور بائنانس کے CEO رچرڈ ٹینگ کے درمیان طے پایا۔ پاکستان ورچوئل ایسٹس اتھارٹی نے بائنانس اور HTX کو NOC جاری کر دیا۔ اس اقدام میں $2 ارب تک اثاثے شامل ہو سکتے ہیں۔ حکومتی بانڈز، ٹریجری بلز اور دیگر وفاقی سطح کے اثاثے شامل۔ ایک ہفتے کے دوران آٹا، چکن، انڈے، گھی، لہسن، صابن، دالیں مہنگی، چینی سستی ہو گئی۔ ہفتہ وار مہنگائی کی شرح میں معمولی کمی۔ سالانہ شرح 3.90% کی سطح پر آ گئی۔ رپورٹ جاری۔ آلو، کیلے، گڑ، LPG سستی ہونے والی اشیاء میں شامل۔ چاول، دودھ، دہی، بریڈ سمیت 29 اشیاء کی قیمتیں مستحکم رہیں۔ ٹرانسپورٹرز اور پنجاب حکومت کے درمیان مذاکرات کامیاب۔ پاکستان گوڈز ٹرانسپورٹرز ایسوسی ایشن نے ہڑتال ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ صدر گوڈز ٹرانسپورٹرز نے کہا کہ جو ریلیف دیا جا سکتا تھا حکومت نے ہمیں فراہم کیا۔ معاملات طے ہونے پر ہڑتال کی کال واپس لیتے ہیں۔ لاہور سفاری زو میں موسمیاتی تبدیلی اور معدے کی خرابی کے باعث ایک زرافہ دم توڑ گیا۔ ذرائع کے مطابق زرافے کی موت 2 ہفتے قبل ہوئی۔ جنوبی افریقہ سے 12 زرافے امپورٹ کیے گئے تھے۔ 2 زرافے کمزور اور لاغر تھے، ان میں سے ایک کی 2 ہفتے قبل موت ہوئی تھی۔ پنجاب حکومت نے منصوبے کے لیے 13.50 کروڑ کے فنڈز جاری کیے۔ 12 زرافوں میں سے 9 سفاری پارک اور 3 لاہور چڑیا گھر کے لیے منگوائے گئے تھے۔ لاہور میں قسطوں پر موٹر سائیکلیں دینا شہری کو مہنگا پڑ گیا۔ صادق خان کے ذمہ 23,88,700 کے چالان۔ شہری کے نام پر 400 سے زائد موٹر سائیکل رجسٹرڈ ہیں۔ موٹر سائیکل مالکان کو سیف سٹی کی جانب سے 2071 چالان بھجوائے جا چکے ہیں۔ 12,000 کے ای چالان والا بھی قانون کی گرفت میں آ گیا۔ کیمپس پل پر وارڈن نے موٹر سائیکل کو روکا۔ شہری کے ذمہ 12,000 کے چالان ہیں۔
لاہور ہائی کورٹ کا ناصر باغ میں پارکنگ پلازے کا پروجیکٹ روکنے کا اندیا اسموک تدارک کیس کی سماعت میں جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے، درخت اور ہریالی کو ختم کرنا کسی طور پر درست نہیں، عدالت کی پاکوں سے تجاوزات ختم کرنے اور حالت درست کرنے کی ہدایت، تمام شوگر ملز کو ٹریٹمنٹ پلانٹس لگانے کا حکم۔ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں بارش اور برفباری کی پیشگوئی، پی ڈی ایم اے نے الرٹ جاری کر دیا، چترال، دیر، سوات، نبٹ آباد، جنوبی وزیرستان شامل، لینڈ سلائیڈنگ کا خطرہ، شہریوں کو غیر ضروری سفر سے گریز کی ہدایت، موٹر ویز اور ہائی ویز دھند سے ٹریفک سے متاثر ہو سکتے